अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ जट। बड़े बड़े लोगों की तशहीर की है जी, प्रमोशन की है, और आज आपको बता के वीडियो बना रहा हूं। मैं इस भाई की प्रमोशन कर रहा हूं। क्यों? सुनना है और समझना है। क्या कारोबारी हजरात, क्या रियल एस्टेट के, क्या कपड़ों के, क्या फूड प्रोडक्ट्स, न जाने क्या क्या हम प्रमोट करते हैं। ये बंदा कुरान टीचर है और ये गुजरात से मुझे मिलने हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इनको प्रमोट किया जाए, पूरी दुनिया में लोगों को बताया जाए जितना अच्छा ये काम कर रहे हैं ना, और जितना खूबसूरत इनका तलफ्फुज है। मैं चाहता हूं मेरा बच्चा भी ना इनसे सीखे। इतनी खूबसूरत इनकी आवाज है और इतना जबरदस्त मैकेनिज्म है इनका पढ़ाने का कि अभी मैं तफसीलात जब आपको बताऊंगा तो आप हैरान हो जाएंगे कि आपकी बच्चियां हो, जवान बच्चियां भी हो, तो आप कहेंगे यार इनसे पढ़ना चाहिए, क्योंकि इनका मैकेनिज्म, इनका सिस्टम अच्छा है। और आप यूके में हैं, कनाडा में है, जहाँ पे आपके पास टीचर्स अवेलेबल नहीं है, तो ऑनलाइन ये लोग कुरान पढ़ाते हैं। इन लोगों को क्यों प्रमोट करना है या इनका क्यों साथ देना है? क्योंकि हमने अपना जो मौलवी है ना उसको छोड़ दिया जी। उसको दो कामों के लिए रख लिया। एक, जब मेरी शादी हो तो निकाह पढ़ाने मौलवी साहब आप आ जाएं। दूसरा, जब मेरे माँ बाप में से, बहन भाइयों में से, रिश्तेदारों में से कोई मर जाए तो आप जनाजा पढ़ाने आ जाइएगा। उसके अलावा हमने मौलवी साहब से अपना राब्ता जो है वो खत्म कर लिया। लेकिन दोस्तों, ये लोग बड़े कीमती लोग हैं। हमें कुरान पढ़ाना जो है इन्होंने सिखाया, और जब हम तिलावत करते हैं, जब हम कुरान को पढ़ते हैं, समझते हैं, तो ये इससे बड़ा और क्या अजर हो सकता है, और क्या बड़ी बात हो सकती है, और क्या बड़ा इल्म हो सकता है। तो सब इन्हीं से है। ये है गुजरात से और इनका नाम है मोहम्मद अब्दुल रहीम साहब। और ये कुरान मजीद जिस तरह से आपके बच्चों को पढ़ाएंगे ऑनलाइन, अब वो जरा सुनिएगा और बड़े गौर से सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया कि आप इस वक्त मेरे पास हैं, और जो आपकी आवाज़ है ना उसकी वजह से आप मेरे पास हैं। क्या आवाज़ तो बड़ी खूबसूरत है, और मैं आखिर में थोड़ी बहुत तिलावत इनसे सुनूंगा भी। मुझे ये बताएं, लेकिन सवाल आपसे मैंने अपने अवाम के पूछने हैं। मुझे ये बताएं, बच्चों को ऑनलाइन कुरान मजीद कैसे पढ़ाया जा सकता है? ये मुमकिन कैसे है, ज़रा समझाएं। देखिए, जहाँ तक ऑनलाइन कुरान पाक पढ़ाने की बात है, तो मैं समझता हूँ और मैंने जो ऑब्जर्व किया है, मेरा जो तजर्बा है, स्काइप सबसे बेस्ट तरीका है। स्काइप के ज़रिए हम बच्चों को ऑनलाइन उनकी ड्यूरिंग द क्लास हम मॉनिटरिंग करें, बच्चों को देखें और बच्चे कैसे पढ़ रहे हैं। क्योंकि स्काइप के ऊपर आपके पास सबसे पहले तो ऑप्शन बहुत सारे अवेलेबल हो जाते हैं, स्क्रीन शेयरिंग का, बच्चों को जो है वो सामने मॉनिटरिंग करने का। अब इसमें एक और चीज़ निकलती है, जब आप स्काइप के ऊपर बच्चे को पढ़ा रहे हैं, कई लोग इसमें सवाल करते हैं जी कि बच्चा जो है वो जैसे वो लाइव पढ़ता है, कुरान पाक के ऊपर उंगली रख के या कुरान पाक के ऊपर जो है वो उसको पकड़ कर देख कर कैसे पढ़ सकता है? तो आप जब कंप्यूटर चला रहे होते हैं तो आपने देखा वो एरो का निशान आगे पीछे हो रहा होता है। तो हम जब स्क्रीन शेयर करते हैं तो हम एरो को, अपने निशान को, वो पूरा टीचर एक्टिव होता है, वो साथ साथ बच्चे को उंगली पकड़ कर देख के चलता है एक एक हर्फ के ऊपर, और वो सिखाता है बच्चे को। और दूसरी बात ये है, यहाँ पे मैं ऐड जरूर करना चाहूँगा कि हम जो प्रोसेस कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं ऑनलाइन, ये बहुत ही एक आसान और महफूज तरीका है। जैसे देखें, आपको कम से कम आप जो अपना फ़ी पे कर रहे हैं या किसी इदारे में कोई भी काम कर रहे हैं जहाँ अपने बच्चों को आप भेज रहे हैं, तो आपके पास ये चीज़ सेव होनी चाहिए कि हमारा बच्चा क्या कर रहा है। उसकी रिपोर्टिंग आपको लाइव मिल जाती है, क्योंकि घर में बैठकर आप जो है वो आपको भी पता चले भाई टीचर क्या कर रहा है और हमारा बच्चा क्या सीख रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ऑनलाइन का ये सब पढ़ाने का सबसे बेहतरीन तरीका जो है मेरे नज़दीक और कामयाब है, वो स्काइप है। अच्छा, मुझे ये बताएं, आप क्योंकि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं ना, बच्चे बरतानिया में है, कनाडा में, अमेरिका में, वो तो इंग्लिश बोलते हैं, और हमारे जो मौलवी साहिबान होते हैं उनको अंग्रेजी भी इतनी गिरफ्त नहीं होती जी। तो इसको किस तरह डील करते हैं, या आपकी गिरफ्त अच्छी है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आसिफ भाई, मैंने ट्रिपल MA किया हुआ है और यूनिवर्सिटी में पढ़ा हुआ हूँ बाकायदा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरे पास अपने इंग्लिश टेस्ट के रिकॉर्ड भी हैं जो मैंने पास आउट किए हुए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत अच्छी ग्रिप है इंग्लिश के ऊपर। टोटली मैं ये तो नहीं कह सकता इंग्लिश पीपल, बट मुझे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी ग्रिप है जो मैं उनको अंडरस्टैंड कर लेता हूँ। और दूसरी बात ये है, जो टीचर हम हायर करते हैं, सबसे पहले मैं सिर्फ ये नहीं देखता कि वो मदरसे का ही पढ़ा हुआ हो, उसके पास इंग्लिश एक्सेंट जो है वो यूके का सबसे आसान है आजकल, पता है आपको, लोग कोर्सेज भी बहुत कर रहे हैं, कम से कम उसकी इंग्लिश अच्छी हो। जबरदस्त। अच्छा, ये बताएं, अब मेरा दूसरा अहम सवाल, बच्चियां भी तो होती हैं ना, उनके लिए आप ना महरम है, पर्दा भी है, आप तो नहीं पढ़ा सकेंगे, बड़ी बच्चियां हैं जो, तो उनको कौन पढ़ाएगा फिर? उनके लिए क्या सिस्टम है? देखिए आसिफ भाई, मेरे नज़दीक सबसे अहम सवाल है ये। कोई भी इदारा आप चला रहे हैं,
تو سب سے اہم بات یہ آتی ہے کہ ہماری جو بہنیں ہیں بیٹیاں ہیں وہ بھی تو سیکھنا چاہتی ہیں بڑی عمر کی. تو ان کے لیے کیا کیا ہم نے؟ دیکھیں میری اکیڈمی میں بچیوں کے لیے ہم نے الگ سے معلمات ہیں اور ایسی معلمات نہیں ہیں. الحمدللہ رب العالمین ابھی جو میرے پاس جو سٹاف ہیڈ ہیں وہ ماشاءاللہ فاضل عربک ہیں پنجاب یونیورسٹی آف لاہور سے مین سے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے وہ ایم اے اسلامک اسٹڈیز کیا ہوا ہے باقاعدہ یونیورسٹی سے, ایم اے عربک بھی کیا ہوا ہے. اور صرف اتنا ہی نہیں, وہ باقاعدہ انگلش پروننسیشن کو بڑے اچھے اور ڈیپلی طریقے سے جانتی ہیں اور وہ پروناؤنس کرتی ہیں بچیوں کے ساتھ. ابھی جو ہمارا جو سرکل چل رہا ہے درس نظامی کا بچیوں کا یو کے ساتھ, تو الحمدللہ رب العالمین ہماری جو بچیاں ہیں نوجوان وہ بالکل سیٹسفائیڈ ہیں. بالکل ٹھیک جی الحمدللہ رب العالمین. تو بچیوں کو ہم فیمیل ٹیچر اپنی اکیڈمی کے اندر ہم نے ہائر کی ہوئی ہیں اور صرف جو ہے وہ صرف اسلامک نظریے سے نہیں, مکمل جو اس کے پاس دنیاوی تعلیم بھی ہو, جو اسلام کو صحیح پھیلانا جانتی ہو, صحیح پہنچانا جانتی ہو بات کو. دیکھیں کمیونیکیشن کے ذریعے ہم کچھ نہیں کر سکتے. اگر کمیونیکیشن نہیں ہے نا آپ کے پاس تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہاؤ ٹو کمیونیکیٹ دا فورن پیپلز, یہ اس کو ہم نے پہلے رکھا ہوا ہے کیونکہ ہم پراپر اسلام صحیح طریقے سے ان کو سمجھا سکیں, ہماری بچیاں اس میدان میں آگے بڑھ سکیں, ان کو کچھ سکھا سکیں. زبردست, مجھے سن کر خوشی ہوئی. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت آپ کے پاس کتنے اسٹوڈنٹس ہیں اور آپ میکسیمم کتنے اسٹوڈنٹس کو پڑھا, کیونکہ اس ویڈیو کے بعد تو مجھے لگتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کی تعداد زیادہ ہو جائے گی, تو ان کو ٹائم دینا اور وہ کیسے مینیج ہوگا؟ سب سے پہلے یہ بات آپ نے بات کہی کہ انشاءاللہ امید ہے بہت زیادہ کہ اللہ کے ہاں کہ انشاءاللہ زیادہ تعداد ہوگی انشاءاللہ تعالی. اب میں اس کو پوائنٹس میں ڈیوائیڈ کر دیتا ہوں. سب سے پہلے جو آپ نے بات کی کہ ہمارے پاس کتنے اسٹوڈنٹس ہیں, اوور آل فی الحال ہمارے پاس 500 تک اسٹوڈنٹس ہیں الحمدللہ, جس میں آسٹریلیا ہے, انگلینڈ ہے, اس کے پاس ہمارے پاس کینیڈا آ جاتا ہے, یو ایس اے آ جاتا ہے. تو دیکھیں اس میں 2-3 چیزیں ہیں. سب سے پہلے دیکھیں آپ نے جب کلاس ہو رہی ہے جتنے بھی ٹیچرز کام کر رہے ہیں, جتنا بھی ہم نے ٹیچرز ہائر کیے ہوئے ہیں, سب سے پہلے ہے مین چیز مانیٹرنگ کی کہ ڈیورنگ دا کلاس کوئی جو ہے وہ بچے کے ساتھ کوئی نازیبہ گفتگو یا اس کو کوئی میسج تو نہیں ہو رہا یا اس کے ساتھ کوئی ایسا بیہیویئر تو نہیں اپنایا جا رہا کہ بچہ دین سے دور ہو جائے گا یا وہ سٹک آف کر جائے گا اور پھر آپ کے ذریعے دوسروں کے پاس بھی نہیں جائے گا. الحمدللہ رب العالمین ہم نے اپنی اکیڈمی کی سکائپ آئی ڈیز بنائی ہوئی ہیں. ہم جب وہ سکائپ آئی ڈیز دیتے ہیں تو ایک جو ہے وہ مین ہیڈ کے پاس اس کی مانیٹرنگ ہے, ٹوٹل اس کی ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے, آڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے, ہم دیکھ رہے ہیں اس کو کہ کوئی اپنا جو ہے ایک ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ کون سا رویہ اختیار کرتا ہے, کیا اس کو سکھا رہا ہے اور اس کے اوپر کس طریقے سے بہترین کام کیا جا سکتا ہے. ہم اس کو مانیٹرنگ کر کے ٹوٹل اس کا سارا سیٹ اپ کرتے ہیں. زبردست, مجھے یہ خوشی ہوئی کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا کنسرن رہتا ہے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کا. تو اب ایسا کرتے ہیں کہ مختصراً جو ہے رحیم بھائی سے کچھ قرآن کی آیات سنتے ہیں, خوبصورت ان کی تلاوت کا انداز سنیں, یہ ایکسنٹ دیکھیں اور اگر اس ایکسنٹ میں آپ کا بچہ تلاوت کرے تو کتنا اچھا لگے گا, اور پھر آپ سے اجازت لیں گے. اور ان کا نمبر بھی اسکرین پہ آ رہا ہے, آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں, اور میری آپ کو یہ ریکمنڈیشن ہے کہ آپ پلیز ان کو ایک دفعہ ٹرائی ضرور کریں. جی حضور بسم اللہ, کچھ سنائیں. جی میں آپ کو یہ لہجہ سنانا چاہوں گا. سب سے پہلے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو امام پاک ہیں, امام جو ہیں وہ شیخ عبدالرحمن الخزیفی, ہمارے جو استاد تھے محتم صاحب, جامعہ عربیہ گجرانوالہ سے میں پڑھا ہوں, تو میں وہ ضرور نام ایڈ کرنا چاہوں گا ان کا بھی. تو وہ ان کے شاگرد ہیں, تو ان کا میں تھوڑا سا آپ کو انداز سناؤں گا. سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين, آمین. اس کے بعد میں آپ کو ایک اور لہجہ سنانا چاہوں گا, کوشش کروں گا میں وہاں تک پہنچوں جو موسٹلی پاپولر بھی ہے, اور الحمدللہ رب العالمین آپ کو میرے یوٹیوب چینل الرحیم قرآن اکیڈمی کے اوپر مل بھی جائیں گی اس حوالے سے ویڈیوز, جس میں میں
الحمدللہ جب میں مسلح میں تراویح میں قرآن پاک سناتا ہوں تو میں اس انداز میں کوشش کرتا ہوں پڑھوں. یعنی ان کے قریب الشیخ عبد الرحمن السدیس جو ہیں وہ آپ نے کعبہ شریف اگر آپ بالکل جب آپ انہیں عمرے پہ جائیں یا حج پہ جائیں تو موسٹلی آپ سنتے ہیں ان کو, تو میں وہ کچھ آیات آپ کو سنانا چاہوں گا تیسرے سپارے کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. تو یہ شیخ عبد الرحمن السدیس صاحب الگ ہے. تو اسی طرح میں کوشش کرتا ہوں کہ ہر بچہ, اور میرا مشن بھی یہی ہے کہ ہر بچہ جو فورن کنٹری میں رہتا ہے وہ اچھے سے اچھا قرآن پاک پڑھے. دیکھیں وہاں پہ قرآن پاک کی اتنی سہولت نہیں ملتی. آپ کے سامنے اس کے بہت سارے بینیفٹس ہیں, کچھ میں جو ہے وہ مینشن کر دوں. ایک تو بچہ آپ کے گھر میں آپ کے پاس بیٹھ کے سیکھ رہا ہے اور آپ استاد سکھا رہا ہے اور آپ کی نظر میں ہے کہ ہمارا بچہ کیا سیکھ رہا ہے, پڑھانے والا کیا پڑھا رہا ہے, کس انداز میں پڑھا رہا ہے. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے الحمدللہ ہمارا اپنا لکھا ہوا انگلش میں قاعدہ ہے جو ہم پڑھاتے ہیں, اور پراپر تجوید کے ساتھ. یہ نہیں کہ صرف 2-3 پٹیاں پڑھ لیں اور آگے چلا گیا بچہ, نہیں. ہم اس پیرنٹس سے پہلے کہتے ہیں کہ دیکھیں اگر تو آپ کو بچہ چاہیے آپ کا صرف قرآن سے گزرنے والا رڈو طوطے کی طرح, تو وہ ہم سے نہیں ہوگا. ہم نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو مد نظر رکھا ہے کہ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم زین القرآن باصواتکم, کہ اپنے قرآن کے اپنا جو آواز ہے اس کو خوبصورتی دو, قرآن کے ساتھ تجوید کے ساتھ پڑھیں. تو یہ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے الحمدللہ رب العالمین کام شروع کیا, اور آگے بھی کریں گے جتنا بہتر سے بہتر انداز میں لوگوں کے پاس جو ہے وہ ان کے توقعات پر پورا اتریں انشاءاللہ.